हाँ, ये सच बात है कि क्रिसमस बेदीनों और मसीहों के असर व रसूख का मुरक्कब है, आमेज़श है। 25 दिसंबर की जो तारीख़ है वो बुत परस्तों की ज़ियाफ़त की एक तारीख़ हुआ करती थी। कदीम रोमी से अपने सैटर्न देवता की याद में, और जो कि उनकी फसल की कटाई का देवता था, और मिथ्रस देवता जो कि उनकी रोशनी का देवता था, उसकी याद में और उसकी शान में इस ज़ियाफ़त को मनाया करते थे। बहुत सारे बुत परस्त ईस्टर्न यूरोप में दिसंबर में ये फेस्टिवल, ये जो ज़ियाफ़त है, फसल की कटाई की ज़ियाफ़त मनाते थे, और इसमें वो अपने घरों को हरियाली से सजाते, और साथ इसके 12 दिन के लिए मिथ्रस देवता के लिए जो उनकी रोशनी का देवता था, दिए जलाते, गोया चरागां किया जाता घरों को। और जब कलीसिया ने मसीह की पैदाइश को मनाने के लिए तजावज़ किया ताकि और उसमें खुशी और जोश से काम लिया जाए और उसको मनाया जाए, तो बुत परस्तों के साथ उनकी रस्में यकजा हुईं। अब हमारे पास गडरिये हैं, अब हमारे पास एक खामोश शाम है, हमारे पास रेगिस्तान है, हमारे पास यरूशलेम है, हमारे पास ऊँट हैं, हमारे पास भेड़ें हैं, और कुतबी हिरन हैं, किसी के कुतबी हिरन हैं, और कुतबी और शुमाली कुतब नमा है। तो इसके बावजूद एक बच्चा है जिसके लिए सरा में, डिपार्टमेंटल स्टोर में भी कोई जगह नहीं है, और वो एक चरनी में, जो एक जानवरों के चरने की जगह है, एक खुरली में, एक चरनी में पड़ा हुआ है, और वहाँ खुदा की मोहब्बत का एक कामिल नमूना जो है हमारे सामने इस चरनी में मुजस्सम हुआ है। हकीकत में क्रिसमस की जड़ें खालिस्तन मसीही नहीं हैं, मगर सवाल उठता है कि क्या क्रिसमस को मनाना छोड़ दिया जाए। मैं सोचता हूँ अगर हम ऐसा करते हैं तो हम दूसरों के लिए एक गलत नमूना छोड़ते हैं, क्योंकि बहुत सारे मसीही ऐसे हैं जो ईमान में कमज़ोर हैं और जो खुदावंद यीशु मसीह की वलादत के इस दिन को बड़ी शान और शौकत से, बड़ी खुशी से मनाते हैं। उनके नज़दीक तारीख़ क्या है, हिस्ट्री में क्या हुआ, कोई माने नहीं रखता। अगर उनके नज़दीक, इन सादा लोगों के नज़दीक कोई चीज़ माने रखती है तो वही है कि उनका निजात दहिंदा खुदावंद यीशु मसीह पैदा हुआ था और चरनी में उसने जन्म लिया था। इसमें कोई शक नहीं है कि खुदावंद यीशु मसीह 25 दिसंबर के रोज़ पैदा ना हुए थे, मगर इस रोज़ की याद में जो मनाई जाती है आज पूरी दुनिया में, ये बात तो नस्ल इंसान के लिए एक मिसाल है कि खुदावंद और इंसानियत के दरमियान हायल जो दीवार थी वो तोड़ दी गई थी, और खुदावंद यीशु मसीह बशरियत के लिए, इंसान के लिए कफ़ारा बनकर इस दुनिया में आए थे, और एक उलूहियत ने उस दिन बशरियत को पहना था, और पूरी खुदाई जो थी वो आसमान समेत, कायनात समेत ज़मीन पर सिमट आई थी, और गोया तमाम आसमानी लश्करों की नज़रें इस वक्त ज़मीन पर थीं, और आज जो वाक़या रूनुमा हुआ था वो आसमानियों के लिए खुशी और ज़मीनियों के लिए भी खुशी का बायस था। हाँ, आज क्रिसमस का मतलब बेशक सैर सपटे हैं, बेशक पार्टियां हैं, बेशक बहुत सारी ज़ियाफ़तें हैं, मगर इसके साथ क्रिसमस का मतलब ख़ानदान है, क्रिसमस का मतलब घर है, क्रिसमस का मतलब चरनी में पड़ा हुआ वो बच्चा है जिसकी आँखों में हम खुदा के कामिल नमूने की चमक को देख सकते हैं। क्रिसमस का मतलब ये भी है कि चरनी में पड़ा हुआ वो मालूदे मुक़द्दस जो है, जिसकी ज़िंदगी हमारे लिए मशले राह है, जिसका पैदा होना हमारे लिए ज़िंदगी है, जिसका पैदा होना हमारे लिए अबदी खुशखबरी है, जिसका पैदा होना हमारे लिए एक उम्मीद है, एक मुबारक उम्मीद है। और क्रिसमस का मतलब ये भी है कि हमारे लिए नजात दहिंदा जो है वो आसमान से एक बतौर मिशनरी आया है, जो हमारे लिए, हमारे गुनाहों के वास्ते मरेगा और हमें अबदी खलासी मौत से अता करेगा।
اور خوشی کی بات یہ ہے کہ آج خدا نے ہمیں موت سے بچانے کا ایک جو جامع منصوبہ رویل کیا ہے، جس کی ابتدا سے اس نے خبر دی تھی، آج وہ ہماری نظروں کے سامنے ہے۔ اور اس چرنی میں یہ مولود مقدس ہے جو خدا کا بیٹا ہے، جو ایک کنواری عورت سے مقدسہ مریم سے پیدا ہوا ہے اور ہمارے گناہوں کا عوضی بننے کے لیے پیدا ہوا ہے۔ مگر اس کے ساتھ کرسمس کا مطلب وہ لمحہ بھی ہے جب لوگ فراغ دلی کا مظاہرہ کرتے ہیں، جب لوگ اپنے احساسات اور اپنے جذبات کو دوسرے اپنے بھائیوں اور اپنے بہنوں کے ساتھ بانٹتے ہیں اور ان کے ساتھ اپنی محبتوں کو بانٹتے ہیں، تحائف دیے جاتے ہیں، تحفے دیے جاتے ہیں۔ وہ الگ بات ہے کہ کوئی کسی سے محبت کرتا ہے یا نہیں، مگر وہ اس کو ضرور تحفہ دینا پسند کرتا ہے، کیونکہ اس بات کو سمجھتا ہے کہ مجھے خداوند نے معاف کیا ہے اور میرے لیے آسمان سے ایک قیمتی تحفہ بطور یسوع مسیح کی صورت میں خدا نے مجھے زمین پر مہیا کیا ہے۔ یہاں تک کہ بہت سی کلیسیاؤں کو ہدیہ جات انہی دنوں میں ہوتے ہیں، بہت ساری کلیسیاؤں کو ہدیہ جات انہی دنوں میں ملتے ہیں، جس سے خداوند کی بشارت کے کام میں وسعت ہوتی ہے اور خداوند یسوع مسیح کے پیدا ہونے، اور خداوند یسوع مسیح کے پیدا ہونے، خداوند یسوع مسیح کے مرنے اور اس کے دفن ہونے، اس کے جی اٹھنے اور پھر اس کے آسمان پر جانے اور پھر اس کے آنے کی مبارک امید کی اشاعت جو ہے وہ بہت سے لوگوں تک کی جاتی ہے، تاکہ لوگ اب یسوع مسیح کی دوسری آمد کے واسطے تیار ہوں۔ وہ لوگ جو کرسمس کو محض اس لیے نہیں مناتے کیونکہ یہ ایک بت پرستوں کا دن ہے اور ان کے نزدیک اس کو منانا جو ہے مختلف روایات کو جو ہے وہ عمل میں لانا ہے، میں ان لوگوں کی قدر اس لیے کرتا ہوں کہ وہ خدا کے کلام کو ترجیح دیتے ہیں اور وہ یہ ظاہر کرتے ہیں کہ جو ٹریڈیشنز ہیں، جو روایات ہیں، وہ خدا کے کلام سے بالا تر نہیں ہیں۔ ایسے لوگوں کی میں قدر کرتا ہوں جو سمجھتے ہیں کہ یہ ایک بت پرستوں کا دن ہے اور کرسمس کا نام لے کر اس کو منانا جو ہے خالصتاً مسیحیوں کے لیے جو ہے وہ ٹھیک نہیں ہے، کیونکہ یہ بائبل کے اصولوں کے یا بائبل کی تعلیم کے منفی ہے، وہ لوگ جو یہ خیال رکھتے ہیں۔ مگر یہاں پر میں بات کرنا چاہوں گا کہ ایک خاص فرق کی میرے وہ بہن بھائی جو یہ عقیدہ رکھتے ہیں، میں سوچتا ہوں کہ وہ اس فرق کو بھی بھول جاتے ہیں کہ یہ وہ وقت ہے جب بہت سے لوگوں کے دل خداوند کی محبت میں پگھلتے ہیں، بہت سے لوگ خداوند یسوع مسیح کو قبول کرتے ہیں۔ ایک بار پھر یسوع مسیح کے پیدا ہونے کی یاد پوری دنیا میں بین الاقوامی طور پر منائی جاتی ہے اور پوری دنیا جو ہے وہ خداوند یسوع مسیح کی ولادت کی یاد میں خوشی کے گیت گاتے ہیں، خوشی سے جھومتے ہیں اور خداوند کی ان کرامات کو یاد کرتے ہیں جو خداوند رب العالمین نے اپنے لوگوں پر عیاں کی ہیں۔ مجھے ایک مفکر کی بات یہاں پر کرنا ہے، مارٹن لوتھر جن کا نام ہے، وہ کہتے ہیں اٹ از ون تھنگ ٹو نو سم تھنگ بٹ اٹ از این ادر ٹو نو واٹ ڈفرنس اٹ میکس۔ بے شک وہ لوگ جو کرسمس مناتے ہیں اس غرض سے کہ یہ ایک روایت ہے اور یہ بت پرستوں کی روایت ہے، بائبل کا اس کے ساتھ کوئی ناطہ کوئی تعلق نہیں ہے، ان لوگوں سے بھی، اور وہ لوگ جو یہ سمجھتے ہیں کہ کرسمس ایک ایسا وقت ہے جہاں پر بہت سارے لوگ اپنے دل خداوند کو دیتے ہیں، بہت سارے لوگ سنجیدگی سے خداوند یسوع مسیح کی ولادت پر سوچتے ہیں، بہت سارے لوگ خداوند یسوع مسیح کی پیدائش کو اپنے دلوں میں اپنے ذہنوں میں جگہ دیتے ہیں، اور بہت سارے لوگ خدا کی محبت کو یاد کرتے ہیں کہ خدا نے کیسی محبت ان سے رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا ہے۔ میں سمجھتا ہوں وہ دونوں گروہ جو کرسمس مناتے ہیں اور جو کرسمس نہیں مناتے، میری ان سے یہی درخواست ہے، میری ان کے لیے یہی آرزو ہے کہ کاش وہ سب مل کر، جیسے خدا کے پاک کلام میں لکھا ہے، وہ سب مل کر فرشتوں کے ساتھ یہی کہیں، جیسے لوکا رسول کی انجیل کے 2 باب کی 14ویں آیت میں لکھا ہوا ہے کہ عالم بالا پر خدا کی تمجید ہو اور زمین پر ان آدمیوں سے جن سے وہ راضی ہے صلح۔ میری طرف سے، پاسٹر ہیرس حسین کی طرف سے، اگاپے فیلوشپ چرچ انٹرنیشنل کی طرف سے، FOU TV کی طرف سے، میرے خاندان کی طرف سے اور پوری کلیسیا کی طرف سے آپ تمام ویورز کو بڑا دن مبارک ہو۔ خداوند آپ کو برکت دے، بابرکت رہیے۔